أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينا ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. صدق الله العظيم. اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. نہیں قسم کھاتا ہوں میں اس شہر مکہ کی اور تم اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رہتے ہو اس شہر میں، اور قسم باپ آدم علیہ السلام کی اور اس کی اولاد کی، بلا شبہ پیدا کیا ہے ہم نے انسان کو مشقت میں، کیا خیال کرتا ہے وہ یہ کہ نہیں بس چلے گا اس پر کسی کا؟ کہتا ہے کہ اڑا دیا میں نے مال ڈھیروں، کیا سمجھتا ہے وہ یہ کہ نہیں دیکھا اس کو کسی نے؟ بھلا نہیں عطا کی ہم نے اس کو دو آنکھیں اور زبان اور دو ہونٹ، اور دکھا دی ہیں ہم نے اس کو خیر و شر کی دونوں راہیں، مگر نہ گزرا وہ دشوار گزار گھاٹی پر سے، اور کیا جانو تم کہ کیا ہے وہ گھاٹی؟ چھڑانا ہے گردن کا یا کھانا کھلانا کسی فاقے کے دن، یتیم کو جو رشتہ دار ہو یا مسکین کو جو خاک میں پڑا ہوا ہو، پھر ہو بھی یہ کھلانے والا ان لوگوں میں سے جو ایمان لائے اور نصیحت کرتے رہے ایک دوسرے کو صبر و استقامت کی، اور وصیت کرتے رہے ایک دوسرے کو رحم کی. یہی لوگ ہیں دائیں بازو والے، اور وہ لوگ جنہوں نے نہ مانا ہماری آیات کو یہی ہیں بائیں بازو والے، ان پر آگ ہوگی چھائی ہوئی. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.